أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بات کریں گے خواب کے اندر تیتر یا بٹیر دیکھنے کے حوالے سے کہ اگر کسی نے خواب کے اندر تیتر بٹیر کو دیکھا ہے تو اس کے لیے اس کی کیا تعبیر ہے، اچھا ہے برا ہے، اس حوالے سے مکمل طور پر وضاحت کریں گے. حضرت امام ابن سیرین اس بارے میں فرماتے ہیں کہ خواب کے اندر تیتر کا دیکھنا خواب میں یہ خوبصورت عورت کی دلیل ہے اور جو خاوند کے ساتھ موافقت کرے گی، اور اگر دیکھے کہ تیتر کو پکڑا ہے یا کسی نے دیا ہے تو دلیل ہے کہ اسی قسم کی عورت کرے گا، یعنی اگر وہ زیادہ خوبصورت ہے تو زیادہ خوبصورت عورت سے شادی کرے گا، اور اگر تیتر کا گوشت کھایا ہے تو اسی قدر عورت کا مال حاصل ہونے کی دلیل ہے. حضرت جابر مغربی اس بارے میں فرماتے ہیں کہ اگر دیکھے کہ اس کے پاس بہت سارے تیتر ہیں اور جانتا ہے کہ یہ اس کے ہی ہیں اپنے ہیں تو دلیل ہے کہ اسی قدر عورتیں اور کنیزیں جو ہیں حاصل ہوں گی، اور اگر دیکھے کہ اس کے ہاتھ سے تیتر جو ہے وہ اڑا ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ عورت کو طلاق دے گا. امید کی جا سکتی ہے خواب کے اندر تیتر دیکھنے کے حوالے سے جو تعبیر تھی اس کی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. پھر بھی اگر اس حوالے سے کوئی ڈاؤٹ ہو، کوئی پریشانی ہو تو آپ نیچے کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو آگاہ کر دیا جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.